إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله आसमानी बला वफ़ुदों मुसीबतों को दूर फरमा या अल्लाह अपनी रहमत से या अल्लाह बारान रहमत का नुज़ूल फरमा रहमत की बारिश अदा फरमा या अल्लाह अपनी कुल मखलूक या अल्लाह अपनी रहमत की बारिश से अपनी कुल मखलूक को सैराब फरमा मकासिद हसना में कामयाब अता फरमा या अल्लाह जो भी रोजगार है हमको हलाल खाते की रोजी नसीब फरमा हलाल की कोशिश करने की तौफीक अता फरमा हम रोजी का जज्बा सारे करता है या अल्लाह सदाफत और अमानत का जज्बा वाले तक पैदा फरमा बाजारों में सच को भी दर फरमा दरों ग्रोही और फरेब से सब की हिफाजत फरमा आप उसमें मोहब्बत और मोहब्बत और उल्फत पैदा फरमा एक दूसरे की इज्जत व इकराम व एहतराम करने की तौफीक मरहमत फरमा या अल्लाह उम्मत मुस्लिमा के अंदर हौसला बेदारी व जुरत पैदा फरमा दीनी व सियासी समझ व शऊर बेदार फरमा या अल्लाह हमारी दुनियावी और उखरवी सआदतों की कामयाबियों के फैसले फरमा जिल्ला अरहमर राहिमीन या अल्लाह हमारी गलतियों को माफ़ फरमा या अल्लाह हमारे कसूरों को माफ़ फरमा हुज़ूर फरमा हमारे अमाल के अंदर खुलूस व इलाहियत पैदा फरमा या अल्लाह कुर्बानी के इस अमल को शरीयत और सुन्नत के मुताबिक अंजाम देने की तौफीक मरहमत फरमा इखलास के साथ अंजाम देने की तौफीक मरहमत फरमा इखलास की वाफिर दौलत हमें अता फरमा इब्राहिम के जज्बे के साथ हमें इस अमल को अंजाम देने की तौफीक सुभान अल्लाह अम्मा युशरिकून هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء وهو العزيز الحكيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين रहमतुल्लाह की बरकातों सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ़ से और मुस्लिम कमेटी जामा मस्जिद की तरफ से पूरे देशवासियों को ख़ासतौर से हिमाचल वासियों को और फिर बिलासपुर वालों को
اس عید کی جو کہ عید قربا ہے اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ خوشی کا ایک تہوار ہے اور اسلام کے دو تہوار سال میں آتے ہیں, ایک تو رمضان کے بعد آتا ہے اور ایک رمضان کے دو مہینہ دس دن بعد یہ عید الاضحیٰ کا تہوار ہے. دونوں خوشی کے تہوار ہیں. مسلمان اللہ کی طرف سے اسلام شریعت کا جو حکم ان کو ملا ہے اس کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی خوشیاں مناتے ہیں اور خوشیاں بانٹتے ہیں, دوسرے کے گلے ملتے ہیں, دعائیں دیتے ہیں اور اندر کی جو نفرت اور کدورت دلوں میں ہوتی ہیں وہ گلے مل کر ان کو دور کرتے ہیں. آپ نے سوال کیا تھا کہ قربانی کا فلسفہ اس کا مقصد کیا ہے. قربانی کا مقصد یہ ہے کہ جیسے لوگوں کے ذہن میں سوال ہے کہ جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے اور کاٹا جاتا ہے تو یہ ایسا بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہ دراصل اللہ کے حکم کی تعمیل ہے, اللہ کے حکم کو پورا کرنا اس میں مقصد ہے. دوسرے مذہبوں کے اندر بھی جو ہے اگر ہم مطالعہ کریں گے اور غور کریں گے ان کو پڑھیں گے تو جانوروں کو ذبح کرنا وہاں بھی پایا جاتا ہے. خیر بہرحال میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ قربانی کا جو فلسفہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم ہر کام کے اندر اللہ کے حکم کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیں, اپنا سر جو ہے اللہ کے حکم کے سامنے جھکا دیں. یعنی جیسا آرڈر ملا, جیسا حکم ملا اللہ کی طرف سے ویسا ہم کر گزریں, بس یہی اس کا فلسفہ ہے. کسی کی دل آزاری, کسی کو دل تکلیف پہنچانا مقصد نہیں ہے, کیونکہ کوئی اگر ایسا کرتا ہے دوسروں کو تکلیف پہنچانے کے لیے ایسا کرتا ہے تو پھر شریعت یہ بھی کہتی ہے کہ اس کا یہ عمل قربانی والا عمل نہیں ہے, اس کا یہ عمل جو ہے وہ برباد ہو جاتا ہے. اور اس حقیقت کا قرآن نے بھی برملا اعلان کیا ہے, لَيَّنَا اللَّهَ لُحُمُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَا كِيَنَا لُتَقْوَا مِنْكُمْ, کہ اللہ کے یہاں نہ ان کا گوشت پہنچتا ہے نہ گوشت ہڈیاں, اس کے یہاں تو جو ہے دل کا ضمیر کی پاکی, دل میں جو اخلاص اور محبت ہے اور جو ایک حکم جو اللہ کی طرف سے ملا ہے اس کو جو پورا کر رہے ہیں وہ اللہ کے یہاں پہنچتا ہے.
دعا کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ ہمارے دلوں کو صاف فرمائے، پورے انسانیت کے دلوں کو اللہ اپنے زیادہ محبت نصیب فرمائے، عدوت ضرورت نفرت حسد دھوم سکینہ منصب کے پانی کو نشانی ضرور فرماتا، تندرست ہیں کہ تندرست ہیں ضرور فرما کر پریشان پیدا کرنا، یہ پریشان کارن کی پریشانی ضرور فرما، یہ پورے ملک میں اللہ امن امان خیر اللہ ہم شانتی ادا فرمائے، پورے ملک میں ہم شانتی ادا فرمائے، خیر کے عافیت سے فیصلے فرمائے، سب کو بجلی کا رہنے کی دولت سے گزارے اس ملک کے دولت نصیب فرمائے، آج کے دن اللہ پر جو دن ہے جو بھی ضرور کیے ہیں ان تمام کو قربان کرنے کی دولت نصیب فرمائے۔ देश की जो खुसूसियत है वो अनेकता में एकता है। हम आज के दिन जो ये ईद उल अज़हा का त्यौहार मनाया जा रहा है, इसे ईद कुर्बान भी कहते हैं, और कुर्बानी का मतलब सिर्फ जानवर कुर्बान करना ही नहीं, बल्कि अपने अंदर के अंदर जो बुराइयां हैं, हमारी जो मैं है, अना है, और एक दूसरे से हसद जलन है, उसकी कुर्बानी करनी चाहिए। और यही पैगाम हम सारे देशवासियों को, सारे लोगों को यही देते हैं कि अपने दिलों से जो नफ़रत वाले और हसद जलन वाले, एक दूसरे से लड़ाई झगड़े वाले जो फीलिंग्स हैं, उनको ख़त्म करके खुशी खुशी देश की एकता और अमन के लिए, शांति के लिए एकजुट होकर देश की तरक्की में हाथ बटाना चाहिए। और मैं इस मौके पर देशवासियों को, प्रदेशवासियों को और अपने शहर के तमाम सभी लोगों को पुरखलूस मुबारकबाद पेश करता हूं। शुक्रिया। देखिए, आज के इस मुबारक मौके पर सबसे पहले तो मैं अपने परिवार और अपने मस्जिद कमेटी की तरफ से तमाम लोगों को ईद की मुबारकबाद देता हूं, इस शहर के लोगों को, पूरे मुल्क के लोगों को, और हम ये ख़ास तौर से आज के तौर पर, आज के दिन ख़ास तौर दुआ करते हैं अल्लाह की बारगाह में कि आज के दिन
خیر کے اور بھلائی کے فیصلے فرما دے پوری انسانیت کے لیے، تمام انسان خوشحال رہیں، اس ملک کی ترقی کے لیے فیصلے فرمائیں کہ ملک ترقی کرے، خوشحالی کی طرف بڑھے اور اس ملک میں رہنے والے امن چین سے، پیار سے، محبت سے، شانتی کے ساتھ میں مل جل کر رہیں۔ یہی دعا ہے اور یہی آج کے دن کا مقصد بھی ہے۔ خوشحالی کب آتی ہے اور محبت اور پیار کب آتا ہے؟ جب انسان اپنے جذبات کو تیاگ کر، اپنی اچھاؤں کو تیاگ کر، اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے، پڑوسیوں کے لیے اچھا جذبہ رکھے اور اچھا گمان رکھے اور کوشش یہ کرے کہ بھائی میرے جذبات دب جائیں لیکن میرے پڑوس میں، میرے ملنے والوں میں، میرے دوستوں میں، میرے رشتہ داروں میں، میرے بستی کے رہنے والوں کے اندر جو کوئی پریشانی نہ ہو، وہ سب خوشحال رہیں۔ تو جب ہر آدمی اس بات کی کوشش کرے گا کہ بھائی میرے جذبات، بھلے مجھے تکلیف ہو جائے، میرا پڑوسی پریشان نہ ہو، میرا بھائی پریشان نہ ہو، میرا دوست پریشان نہ ہو، تو پھر کیا ہوگا، دنیا کے اندر خوشحالی کی کونپلیں پھوٹیں گی۔ دنیا کے اندر جو بد امنی کب آتی ہے؟ جب انسان اپنے خواہشات کو پورا کرنے کے لیے پڑوسیوں کے، دوستوں کے اور اپنے ساتھ میں رہنے والوں کے جذبات کو اور ان کے حقوق کو پامال کر کے ان کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر لڑائی جھگڑے شروع ہوتے ہیں۔ اس لیے آج کا یہ عید قربان کا مطلب یہ ہے کہ اپنے دل کے اندر جتنی بھی شیطانی اچھائیں پنپتی ہیں، جتنی بھی غلط طریقے کے غلط خیالات جو آتے ہیں، ان تمام غلطیوں کو، تمام برائیوں کو، شیطانی وسوسوں کو سب کو تیاگ کر کے، قربان کر کے ایک اچھے راستے پر آگے قدم بڑھانے کے لیے اور اچھی زندگی گزارنے کی کوشش کرنا، یہ عید قربان کا یہ مقصد ہوتا ہے۔ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس مقصد کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے سب کو پیار سے، محبت سے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے اور پورے اس بستی کے اندر، اس پردیش کے اندر، اس ملک کے اندر، پوری انسانیت کے اندر اور پورے عالم کے اندر جو ہے امن اور شانتی آئے، خوشحالی کے ساتھ میں سب لوگ رہیں، سب لوگ بھائی بھائی کی طرح مل کر رہیں۔ یہی اللہ کا حکم ہے اور اسی کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ یہی عید کا پیغام ہے۔ آج سب لوگ یہاں پر آئے ہیں، دور دراز سے بہت بڑا مجمع ہوتا ہے یہاں پہ، تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے۔ اس میں بہت لوگوں کا کوآپریٹ ہوتا ہے، ہمارے پرشاسن کا بھی کوآپریٹ ہوتا ہے، ہماری کمیٹی کے جو ذمہ دار ہیں ان کا بھی کوآپریٹ ہوتا ہے، ہمارے شہر کے لوگوں کو بھی، ہمارے دوستوں کا بھی کوآپریٹ ہوتا ہے۔ تو جن جن کا سب کا ہے، ہمارے میڈیا کے جو حضرات یہاں پہ آئے ہیں ان کا بھی شکریہ اور ان کو بھی بہت بہت مبارکباد۔ اللہ ان کی بھی جو ہے وہ صحت عطا فرمائے، ان کی بھی ترقی عطا فرمائے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے سب کو نجات عطا فرمائے۔ تو ہم خاص طور سے آج کے دن جو ہے وہ اچھائی کے لیے دعا کرتے ہیں اور سب کی پوری انسانیت کی بھلائی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ جو بیمار ہیں ان کو شفا کے لیے دعا کی، جو پریشان ہیں ان کے لیے دعا کی گئی، جو غریب ہیں ان کو اللہ ان کی غربت کو دور کرے، جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دست ختم ہو، پریشانی ختم۔ تو اس لیے کہ خوشحالی کے لیے اور خیر کے لیے دعا مانگی گئی ہے، اللہ سب کو قبول فرمائے۔ یہی آج کا عید کا جو ہے بہت بہت میسج ہے۔ آپ سب کو بہت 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 مبارکباد، بہت بہت شکریہ۔ ہم سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو دبائیں۔ اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اسی طرح کے اور بھی اپڈیٹس کے لیے فالو کریں ہمارا انسٹاگرام پیج ہماچل ڈاٹ